رسول پاک کے بوسے کا نام روشن ہے، رسول پاک کے بوسے کا نام روشن ہے، تمہارے حلق پہ وہ بھی مدام روشن ہے، رسول پاک کے ابد کے روز بھی کام آئے گا ہمارے لیے، ابد کے روز بھی کام آئے گا ہمارے لیے، حسین ابن علی کا پیام روشن ہے، حسین ابن علی کا پیام روشن ہے، رسول پاک کے نہ جانے تیر کے انداز اس میں کیا ہوں گے، نہ جانے تیر کے انداز اس میں کیا ہوں گے، تمہارے دست کرم میں نیام روشن ہے، تمہارے دست کرم میں نیام روشن ہے، رسول پاک کے غمِ حسین کا پہلے سے ہے اثر اس میں، غمِ حسین کا پہلے سے ہے اثر اس میں، غلاف کالا ہے بیت الحرام روشن ہے، غلاف کالا ہے بیت الحرام روشن ہے، رسول پاک کے وہ کس طرح سے اندھیروں کے بیچ میں رہتا، وہ کس طرح سے اندھیروں کے بیچ میں رہتا، عدو کی صف میں بھی ان کا غلام روشن ہے، عدو کی صف میں بھی ان کا غلام روشن ہے، رسول پاک کے شفق کا کام ہے روزانہ
عیش کرنا ہی شفق کا کام ہے، روزانہ پیش کرنا ہی وہ صبح و شام برائے سلام روشن ہے، وہ صبح و شام برائے سلام روشن ہے، رسول پاک کے چراغ کربلا روشن ہے ہر طرف تاجی، چراغ کربلا روشن ہے ہر طرف تاجی، اسی کی ذو سے شفق کا نظام روشن ہے، اسی کی ذو سے شفق کا نظام روشن ہے، رسول پاک کے بوسے کا نام روشن ہے، رسول پاک کے